दोस्तों, दौलत उसकी है जो उसे खाता है, ना कि उसकी जो उसे कमाता है। भूखा सो रहना मकरूज़ उठने से बेहतर है। दोस्तों, इंसान ज़िंदगी में बहुत कुछ करता है। जब गरीब होता है तो फिर वो हर तरफ से हाथ पैर मारता है, मेहनत करता है, और उस मेहनत के सिले में वो चाहता है कि मैं बहुत अमीर हो जाऊं। वो उसके लिए कर्ज भी लेता है, जबकि सूद की एक ऐसी लानत होती है जो इंसान को जकड़ लेती है। वो उसके अंदर ऐसा फंसता है कि जिसके खिलाफ अल्लाह और उसके नबी ने ऐलान जंग किया है, ये आम आदमी नहीं समझता। वो समझता मेरे मसले का हल निकल जाएगा। लेकिन दोस्तों, होता क्या है कि इंसान इतने अजाबों में फंस जाता है एक छोटी सी वो गलती करके। तो दोस्तों, बुज़ुर्ग कहते हैं कि कर्ज लेने से बेहतर है कि आप भूखे सो जाओ। इंसान जो है, भूख एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को चैन नहीं लेने देती। लेकिन जो लोग कर्ज ले लेते हैं, फिर वो शैतान की आंत की तरह लंबा होता जाता है। सूद एक ऐसी चीज़ है जो वो फिर अपने पंजे गाड़ लेती है। इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो सूद में डूबी हुई है, और हम बहसीत मुसलमान हो के हर चीज़ का हमें एहसास है, लेकिन उसके बावजूद भी मसला क्या होता है? मुश्किल है जी, क्या करें, करना पड़ता है। जबकि इतना बड़ा अल्लाह ताला ने ऐलान जंग कर रखा है। इंसान को भूख सताती है, लेकिन जो नियतन ये चाहते हैं कि अल्लाह उनको सुकून दे, तो अल्लाह उनको सुकून भी देता है। मसले तो उसने हल करने हैं। तो अगर आप भूखे हैं, आपको कुछ नहीं मिलता, तो अल्लाह से सब्र की तौफीक मांगे। बहुत लोग हैं जिनको एक टाइम का खाना भी नहीं मिलता, लेकिन वो आराम की पुरसकून नींद सोते हैं। दुनिया में दो ही चीज़ें हैं, एक सेहत और दूसरी नींद। दोस्तों, इंसान हर तरीके से पैसा कमाता है। कोई जल्दी अमीर हो जाता है, कोई देर से अमीर होता है, लेकिन देखना ये होता है कि उसकी इमारत में आखिर है क्या, उसने ये पैसा कमाया कैसे। इस चीज़ से गर्ज नहीं है कि वो अमीर है, ये तो उसके अब मुकद्दर था, उसको मिलना था। लेकिन जब इंसान अमीर हो जाता है, फिर ये सोचता है कि ये तो मेरी जहानत, मैंने कमाया। दिन ब दिन उसको तरक्की मिलती जाती है तो उसका तकब्बर और बढ़ जाता है। वो समझता है कि नहीं, ये मेरा ही हक है। मेरे बहन भाई, दोस्त अहबाब, कोई भी हो, उनका कोई हक नहीं है, क्योंकि मुझे कामयाबी मिल रही है, ये मेरा हक है। वो बिलियनियर, मिलेनियर, ट्रिलियनियर, पता नहीं क्या से क्या दौलत कमा लेता है। अपने प्लेन, अपनी जायदादें, अपना सब कुछ। उसने बड़ी मेहनत की सारी ज़िंदगी, लेकिन मसला यह है कि खाता कौन है? उसने अपने साथ तो लेके नहीं जाना है। उसके मुकद्दर में क्या है? 2 वक्त की रोटी। दोस्तों, खाता फिर वही है जो उसके पीछे आने वाला है। इतना मालो दौलत, इतना सब कुछ, और जिसके लिए छोड़ के जा रहा है, फिर देखना यह है कि वो क्या करता है। अब मसला यह है कि उसने कमाया किस तरीके से। रिश्वत लेके, रिश्वत दे के। रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जहन्नमी है, ये हमारा दीन कहता है। लेकिन इसको स्पीड मनी का नाम दे दिया जाता है। काम होना चाहिए। अब उस वक्त एहसास नहीं होता है कि ये जो हम सांस ले रहे हैं, आखिर ये ख़त्म हो जाने हैं, हमने मरना है। वो एहसास नहीं होता। उस वक्त सिर्फ ये धुन सवार होती है कि अपने लिए, अपने बच्चों के लिए पैसा कमाना है, किसी तरीके से पैसा कमाए। लेकिन वो ये नहीं देखता है कि शैतान आग से पैदा हुआ है, वो तुम्हारे अंदर एक बेचैनी पैदा कर रहा है। तुम ये जो नाजायज़ ज़राए से कमा रहे हो, इसका आगे हशर क्या होना है, उसको उस वक्त ये होश नहीं होता। बस उसको ये होश होता है कि बिल्डिंगें खड़ी करो, जायदादें बनाओ, नाजायज़ राह से जैसे भी पैसा कमाना है पैसे कमाओ। पता भी है, खांचा सबसे बड़ा लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, खांचे का पैसा। तो दोस्तों, यही नहीं देखते ये खांचे का पैसा खाएगा कौन? आप अंदाज़ा करें कौन खाएगा। फिर इस पैसे से जो जनरेशन पैदा हुई है वो कैसी बनेंगी? आपने अपनी औलाद को क्या तरबियत दी है? उस पैसे, नाजायज़ पैसे के
ساتھ جو پیدا ہوئے ہیں وہ کیا بن رہے ہیں؟ وہ اس معاشرے کا نسور بن رہے ہیں۔ ان کا ایگو، ان کا تکبر، ان کا غصہ، ان کا ظلم دن بدن بڑھتا جاتا ہے۔ ان کو تمیز نہیں ہوتی، وہ صرف یہ حق سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا حق ہے۔ وہ ایٹیچیوڈ ایسا دکھا رہے ہیں اس معاشرے میں کہ جس کا حساب نہیں ہے۔ دوستو، تکبر وہ آگ ہے کہ جو انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ یہ میں جو ہے نا، ناجائز بات کے اوپر میں، یہ انا جو ہے یہ بہت خطرناک ہو جاتی ہے۔ پھر یہ دماغ کے اوپر پردے ڈال دیتی ہے۔ یہ وہ آگ ہے جو پھر بھڑکتی ہے، یہ نسلوں تک جاتی ہے۔ دوستو، اللہ رب العالمین نے انسان کو تکبر سے منع کیا ہے، اس کو ہدایت دی ہے، بار بار وارننگ دی ہے۔ وہ پیسہ جس کی ہوا سے وہ سمجھتا ہے کہ میں سو جاؤں گا، نہیں سو پاتا۔ پھر وقت آتا ہے جب بیماریاں پکڑتی ہیں، تو دوستو بیماری تو کوئی مسئلہ نہیں، بیماری آتی ہے اور جن کو ہدایت ہوتی ہے وہ آرام سے نکل جاتی ہے۔ بیماری ہو بھی تو اللہ کی نعمت ہے، وہ کھانے پہ قادر ہوتا ہے۔ لیکن یہ لوگ کیا ہوتے ہیں؟ کھرب پتی ہیں، ارب پتی ہیں، تو نوالے نہیں کھا سکتے، ہر چیز پہ پہرے، ہر چیز پہ پابندی۔ مرضے کیا ہیں؟ یہ ہارٹ پیشنٹ ہے، شوگر پیشنٹ ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا امراض ہو جاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک کپ چائے، 2 سلائس، 2 ابلے ہوئے نوالے چاولوں کے، وہ بھی مشکل سے اندر جاتے ہیں۔ اور مقدر میں کیا ہوتا ہے؟ پھر ہاسپٹل ہوتا ہے یا ڈاکٹر ہوتے ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ ایک بندہ جو ہر چیز خرید سکتا ہے، جس نے ہر چیز خریدی جائز ناجائز طریقے سے، اب وہ اپنی صحت نہیں لے پا رہا، وہ یہاں پہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کیوں نہیں لے پا رہا، یہ اس کے اختیار میں نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین انسان کو یہ بتاتا ہے کہ تو کیا مختار کل ہے؟ نہ اس کو نیند آتی ہے، نہ اس کو سکون ملتا ہے، پیسہ بہت ہے۔ وہ زیرو جو ہے، وہ زیرو کی مقداریں بڑھتی جا رہی ہیں، آگے سے آگے ہوتا جا رہا ہے۔ لکھ پتی سے کروڑ پتی، کروڑ پتی سے ارب پتی، ارب پتی سے کھرب پتی، تو دوستو اس سے بھی آگے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ اب کھانا کیا ہے؟ صرف گولیاں، صرف میڈیسن، کوئی نیند کی میڈیسن، کوئی ہارٹ کی میڈیسن، کوئی کسی بیماری کی میڈیسن۔ تو دوستو، انسان جو کماتا ہے وہ اس لیے کماتا ہے کہ وہ کچھ کھائے، اس کو ذائقہ ملے۔ تو جن لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ لاکھوں کا کھانا کھاتے ہیں لیکن ذائقہ نہیں ملتا۔ اس وقت بھی بیٹھے ہوئے جب وہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو دماغ میں یہی ہوتا ہے، یہ ہونا ہے، وہ ہونا ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ یہ اتنی بڑی دولت ان کے مقدر میں نہیں آتے۔ وہ خوش نصیب لوگ جن کو اللہ حلال کی روٹی دیتا ہے، 2 وقت کا کھانا دیتا ہے اور اس میں برکت دیتا ہے، اس کے بچے بھی پیٹ بھر کے سوتے ہیں، خود بھی وہ پیٹ بھر کے سوتا ہے، اپنی اولاد کو بہت اچھی تربیت دیتا ہے، وہ معاشرے میں اچھے لوگ بن کے رہتے ہیں، اور آخرت کے لیے بھی ان کے لیے سامان دیا جاتا ہے ماں باپ کی طرف سے کہ ان کو اچھی پرورش ملتی ہے۔ دوستو، انسان اس دنیا میں وہی کاٹتا ہے جو وہ بوتا ہے۔ اگر آپ اندازہ کریں کہ کانٹے بوئیں گے تو پھول تو نہیں لے سکتے، وہ تاج جو خون سے بھرا ہوا ہو وہ بتائیں گے تو وہ کس کام آتا ہے؟ اللہ رب العالمین نے انسان کو بار بار ہدایت کی ہے کہ غلطی جو ہے وہ اگر کرتے ہو تو توبہ کرو، توبہ کی توفیق تمہیں آخری سانس تک ہے۔ دوستو، توبہ کی توفیق جب ملتی ہے تو پھر ان پھولوں کی خوشبو بھی وہی محسوس کر سکتا ہے، اس کی تازگی، اس کا احساس اسی کو ملتا ہے۔ ہمیں بتایا دیا گیا ہے غلط اور صحیح کیا ہے، لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ناجائز جائز کچھ پتہ نہیں ہے، صرف پیسہ۔ اس معاشرے کا سب سے بڑا نسور اب جو بن چکا ہے پیسہ، حالانکہ اچھا پیسہ ہے، اس سے اچھی چیز ملتی ہے۔ دوستو، کرنا کرانا تو سب کچھ اسی زندگی میں، جب موت آ گئی پھر آپ کیا کریں؟ اس سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اگر آپ یہ احساس کرتے ہیں کہ غلطی ہوگی تو توبہ کر لو۔ دوستو، احساس جو ہے توبہ کا، یہی اللہ کو پسند ہے اور یہ عبادت کے اوپر مقدم کیا گیا ہے۔ تو دوستو، اس دولت کے پیچھے مت جاؤ، یہ پتہ نہیں کس نے کھانی ہے، آپ کے مقدر میں جو ہے وہ آپ نے وہی کھانا ہے۔ تو کہتے ہیں بزرگ کہ اپنی اولاد کے لیے اپنی قبریں جو ہیں وہ کالی نہ کرو۔ تو دوستو، اللہ مجھے اور آپ کو
حلال کھانے کی توفیق دے، اور اس کے ساتھ ہی کسی کو ویڈیو اچھی لگے تو وہ لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔